محفل میں تو آپ کی دعائیں میری حصے میں آنی چاہیے. بس اتنی گزارش کے ساتھ. وہ محبت میں ڈوبی ہوئی شام تھی, وہ محبت میں ڈوبی ہوئی شام تھی, ہر طرف تھے دھنک رنگ بکھرے ہوئے, گھل رہا تھا فضاؤں میں ایک عطر سا, چل رہی تھی ہوا ایسے انداز میں جیسے چوکی کی دلہن کے دھیمے قدم. وہ محبت میں ڈوبی ہوئی شام تھی, ہر طرف تھے دھنک رنگ بکھرے ہوئے, کھل رہا تھا فضاؤں میں ایک عطر سا, چل رہی تھی ہوا ایسے انداز میں جیسے چوتھی کی دلہن کے دھیمے قدم. چاندنی ایسے چٹکی تھی چاروں طرف جیسے کوئی پری پنکھ پھیلائے ہو, ایک ستارہ تھا ظلمت سے یوں بے نیاز جیسے دیوانہ دنیا کو ٹھکرائے ہو. کسمساتی تھی پربت پہ ایسے گھٹا جیسے کھلنے کو بےتاب بندے قبا, پھر نظر آئی مجھ کو وہ خوشبو بدن جیسے حرف دعا جیسے حرف سخن, نرم نازک سی ایک شاخ گل کی طرح, دو کناروں کے بیچ ایک پل کی طرح, تھوڑی سمٹی ہوئی کچھ لجاتی ہوئی, نغمے دوستی گنگناتی ہوئی, کتنے مرجھائے پھولوں میں جاں آئی تھی, میرے سپنے میں اردو زبان آئی تھی. میں مس کیا ابھی تک, انہوں نے کہا ہے کہ میں نے دوبارہ گنگناؤں دوبارہ پڑھوں, لہٰذا میں پڑھوں گا, لیکن اس سے پہلے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج یہاں اس یونیورسٹی میں آ کر مجھے ایسا لگا کہ یہ صرف یونیورسٹی نہیں ہے بلکہ تہذیب کا لال قلعہ اور تمدن کا تاج محل ہے. تو میں آپ کی ذہانتوں کو سلام کرتے ہوئے پڑھ دیتا ہوں, آپ سنیے گا کہ وہ محبت میں ڈوبی ہوئی شام تھی, ہر طرف تھے دھنک رنگ بکھرے ہوئے, گھل رہا تھا فضاؤں میں ایک عطر سا, چل رہی تھی ہوا ایسے انداز میں جیسے چوتھی کی دلہن کے دھیمے قدم. چاندنی ایسے چٹکی تھی چاروں طرف جیسے کوئی پری پنکھ پھیلائے ہو, ایک ستارہ تھا ظلمت سے یوں بے نیاز جیسے دیوانہ دنیا کو ٹھکرائے ہو, پھر نظر آئی مجھ کو وہ خوشبو, کسمساتی تھی پربت پہ ایسے گھٹا جیسے کھلنے کو بےتاب بندے قبا, پھر نظر آئی مجھ کو وہ خوشبو بدن جیسے حرف دعا جیسے حرف سخن, اپنی آنکھوں میں کاجل لگائے ہوئے, اپنی پلکوں پہ بادل اٹھائے ہوئے, تھوڑی سمٹی ہوئی کچھ لجاتی ہوئی, نغمے دوستی گنگناتی ہوئی, کتنے مرجھائے پھولوں میں جاں آئی تھی, میرے سپنے میں اردو زبان. بہت شکریہ. عین الحسن صاحب کو صدارت مبارک, یہ مشاعرہ مبارک. ہم سب شعراء کرام نے اور خاص طور سے آپ طلباء اور طالبات نے اس مشاعرے کو کامیاب کر کے حضرت کے قدموں میں رکھ دیا. میں سر آپ سے یہ میری دوسری ملاقات ہے, ایک مرتبہ امروہہ مجھے یاد ہے وہاں ملاقات ہوئی. اب شعر پڑھتا ہوں سنیے گا, مجھے یاد آ گیا کہ دیا جلا کے سبھی بام و در میں رکھتے ہیں, دیا جلا کے سبھی بام و در میں رکھتے ہیں, اور ایک ہم ہیں اسے رہ گزر میں رکھتے ہیں. دیا جلا کے سبھی بام و در میں رکھتے ہیں, اور ایک ہم ہیں اسے رہ گزر میں رکھتے ہیں. سمندروں کو بھی معلوم ہے ہمارا مزاج کہ ہم تو پہلا قدم ہی بھنور میں رکھتے ہیں. سمندروں کو بھی معلوم ہے. واہ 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 واہ. دیا جلا کے سبھی بام و در میں رکھتے ہیں, اور ایک ہمیں اسے رہ گزر میں رکھتے ہیں. سمندروں کو بھی معلوم ہے ہمارا مزاج کہ ہم تو پہلا قدم ہی بھنور میں رکھتے ہیں. درد محبت درد جدائی دونوں کو ایک ساتھ ملا. درد محبت درد جدائی دونوں کو ایک ساتھ ملا. تو بھی تنہا میں بھی تنہا, اس بات پہ ہاتھ ملا. درد محبت
درد محبت درد جدائی دونوں کو ایک ساتھ ملا، تو بھی تنہا میں بھی تنہا، اس بات کی وہ تو اچھا ہے، وہ تو پڑھتا ہوں کہ دونوں کو ایک ساتھ ملا، دونوں کو ایک ساتھ، درد محبت درد جدائی دونوں کو ایک ساتھ ملا، تو بھی تنہا میں بھی تنہا، اس بات پہ ہاتھ ملا۔ اتنے لہجوں میں میرا لہجہ پسند آیا، غزل کو اتنے لہجوں میں میرا لہجہ پسند آیا کہ شہزادی کو ایک مزدور کا بیٹا پسند آیا۔ غزل کو اتنے لہجوں میں میرا لہجہ پسند آیا کہ شہزادی کو وفا کی راہ میں، سنو بچوں، وفا کی راہ میں گرد و غبار ہونے تک، وفا کی راہ میں گرد و غبار ہونے تک میں تیرے ساتھ ہوں، تیرا شکار ہونے تک، وفا کی راہ میں گرد و غبار ہونے تک میں تیرے ساتھ ہوں۔ پھر مطلب پڑھتا ہوں ایک، ہمیں آواز محبت کی سنائی دیں گے، رؤف خیر صاحب، ہمیں آواز محبت کی سنائی دیں گے، تم اگر یاد کرو گے تو دکھائی دیں گے، ہمیں آواز محبت کی سنائی دیں گے، تم اگر یاد کرو گے تو دکھائی دیں گے۔ تھوڑی سی باریشی شعر بناتا ہوں کہ اگر تم ہو تو گھبرانے کی کوئی بات تھوڑی ہے، اگر تم ہو تو گھبرانے کی کوئی بات تھوڑی ہے، ذرا سی بوندہ باندی ہے بہت برسات ہے، اگر تم ہو تو گھبرانے کی کوئی بات تھوڑی ہے، ذرا سی بوندہ باندی ہے بہت برسات تھوڑی ہے، یہ راہ عشق ہے اس میں قدم ایسے ہی اٹھتے ہیں، محبت سوچنے والوں کے بس کی بات نہیں، یہ راہ عشق ہے اس میں قدم ایسے ہی اٹھتے ہیں، محبت سوچنے والوں کے بس کی بات تھوڑی۔ ایک نیا شعر سناتا ہوں، سنیے گا، اس کے لیے دو شعر سے نا، کہ زندہ رہنے کی ترکیب نکالی ہے میں نے ہر ایک بات غزل میں ڈھالی ہے، زندہ رہنے کی ترکیب نکالی ہے میں نے ہر ایک بات غزل میں ڈھالی ہے۔ سردار سلیم صاحب، میں نے ہر ایک بات غزل میں ڈھالی ہے، اتنی گرمی تھوڑی ہے اس سورج میں، اتنی گرمی تھوڑی ہے اس سورج میں، دھوپ نے میرے دل کی آگ چرا لی، اتنی گرمی تھوڑی ہے اس سورج میں، اتنی گرمی تھوڑی ہے اس سورج میں، دھوپ نے میرے دل کی آگ چرا لی ہے۔ اور پیار کرنے والوں سنو، دھوپ نے میرے دل کی آگ چرا لی ہے، ابھی میں اس کی آنکھیں دیکھ کے آیا ہوں، تھوڑی دیر میں بارش ہونے والی ہے، ابھی میں اس کی آنکھیں دیکھ کے آیا ہوں، تھوڑی دیر میں بارش ہونے والی، ابھی میں اس کی آنکھیں دیکھ کے آیا ہوں، تھوڑی دیر میں بارش ہونے والی ہے۔ سنیے کہ دل کو تیری خواہش پہلی بار ہوئی، دل کو تیری خواہش پہلی بار ہوئی، اس صحرا میں بارش پہلی بار، دل کو تیری خواہش پہلی بار ہوئی، اس صحرا میں بارش پہلی بار، مانگنے والے ہیرے موتی مانگتے ہیں، مانگنے والے ہیرے موتی مانگتے ہیں، اشکوں کی فرمائش پہلی بار، مانگنے والے ہیرے موتی مانگتے ہیں، اشکوں کی فرمائش، بہت شکریہ، مانگنے والے ہیرے موتی مانگتے ہیں، اشکوں کی فرمائش پہلی بار ہوئی، ڈوبنے والے ایک ایک کر کے آ جائیں، دریا میں گنجائش پہلی بار، ڈوبنے والے ایک ایک کر کے آ جائیں، دریا میں گنجائش پہلی بار، دریا میں گنجائش پہلی بار ہوئی۔ شعر پڑھتا ہوں، بھی کہا تھا رؤف صاحب نے شعر سنائے تھے کہ میں ایک مطلب پڑھتا ہوں کہ منزلوں کا کون جانے رہ گزر اچھی نہیں، منزلوں کا کون جانے رہ گزر اچھی نہیں، اس کی آنکھیں خوبصورت ہے نظر اچھی نہیں۔
کا کون جانے، واہ واہ منزلوں کا کون جانے، رہ گزر اچھی نہیں، اس کی آنکھیں خوبصورت ہے، اب تو لگتا ہے کہ آ جائے گی باری میری، اب تو لگتا ہے کہ آ جائے گی باری میری، کس نے دے دی تیری آنکھوں کو سپاری، اب تو لگتا ہے کہ آ جائے گی باری میری، کس نے دے دی، کس نے دے دی تیری آنکھوں کو سپاری میری، دن میں مل لیتے کہیں، رات ضروری تھی کیا، دن میں مل لیتے کہیں، بے نتیجہ یہ ملاقات ضروری تھی، دن میں مل لیتے کہیں، رات ضروری تھی کیا، بے نتیجہ یہ ملاقات ضروری تھی کیا، مجھ سے کہتے تو میں آنکھوں میں بلا لیتا تمہیں، مجھ سے کہتے تو میں آنکھوں میں بلا لیتا تمہیں، بھیگنے کے لیے برسات ضروری تھی، واہ واہ واہ، مجھ سے کہتے تو میں آنکھوں میں بلا لیتا تمہیں، پھر آنکھوں پہ شعر سنا رہا ہوں، مجھے آنکھوں کا شاعر تو بہت سے لوگ کہتے ہیں، سنیں گے آنکھوں پہ شعر، آپ کا دل دھڑک رہے ہیں، سنا رہا ہوں، ادا ہے، حسن ہے، انداز ہے، خماری ہے، ادا ہے، حسن ہے، انداز ہے، خماری ہے، سبھی ہے آنکھوں میں تیری کمی ہماری ہے، ادا ہے، حسن ہے، انداز ہے، خماری ہے، شام کی رنگینیاں اور شب سہانی یاد ہے، شام کی رنگینیاں اور شب سہانی یاد ہے، سب حقیقت بھول بیٹھا ایک کہانی یاد ہے، آنسوؤں سے میں بناتا ہوں تیری تصویر، اب میری آنکھوں کو تیرا چہرہ زبانی یاد ہے، آنسوؤں سے میں بناتا ہوں، آنسوؤں سے میں بناتا ہوں تیری تصویر، اب میری آنکھوں کو، پھر آنکھوں پہ ایک نیا شعر سناتا ہوں، سنیے گا آپ اللہ، محبت میں سوا اس کے نئی کیا بات ہوتی ہے، محبت میں سوا اس کے نئی کیا بات ہوتی ہے، کسی کا دل نکلتا ہے، محبت میں سوا اس کے نئی کیا بات ہوتی ہے، کسی کا دل نکلتا ہے، کسی کی رات ہوتی ہے، خدا محفوظ رکھے آپ کی آنکھوں میں خوابوں کو، سنا ہے اس علاقے میں بہت برسات ہوتی ہے، خدا محفوظ رکھے، واہ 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 واہ، کیا کہنے، واہ واہ، محبت میں سوا اس کے نہیں، جب میں شکر گزار ہوں اپنے ان تمام دوستوں کا، محمد فیضان صاحب، عمران بھائی نے بڑی کوششیں کی، جدوجہد کی انہوں نے مجھے بلانے میں، فیضان اقبال صاحب، مصباح ظفر صاحب اور ماریہ ہدایت صاحبہ اور محمد قاسم صاحب، میں ان تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، میرے چاہنے والوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اردو کا شکریہ ادا کرتا ہوں جس کے حوالے سے، جس کے وسیلے سے میرا آپ کا رابطہ ممکن ہو سکا۔ یہ شعر پڑھتا ہوں، یہاں سے سنیے، اب کے ہم ترک رسومات کر کے دیکھتے ہیں، اب کے ہم ترک رسومات کر کے دیکھتے ہیں، بیچ والوں کے بنا بات کر کے دیکھتے ہیں، سارا کام وہیں سے بگڑتا ہے، اب کے ہم ترک رسومات کر کے دیکھتے ہیں، بیچ والوں کے بنا بات کر کے دیکھتے ہیں، اس سے پہلے کہ کوئی فیصلہ تلوار کرے، آخری بار ملاقات کر کے، اب کے ہم ترک رسومات کا، بہت اچھا لگ رہا ہے، تمہاری چاہتوں کی انتہا مغرور کر دے گی، تمہاری چاہتوں کی انتہا مغرور کر دے گی، فلک کی شاخ پر مجھ کو زمین سے دور کر دے گی، غزل کے پیار کو میں نے زمانے سے چھپایا تھا، خبر کیا تھی یہ لڑکی اس قدر مشہور کر گئی، غزل کے پیار کو میں نے زمانے سے چھپایا تھا، غزل کے پیار کو میں نے زمانے سے چھپایا تھا، خبر کیا تھی یہ لڑکی اس قدر، چاند جب شام کی رنگت کی طرف پینٹنگ بنا رہا ہوں، صرف بہت سیاسی گفتگو کچھ آپ سے اس طرح کچھ کروں گا، بس آپ کے دل دھڑکنے چاہیے ان لفظوں کا سہارا لے کر کہ چاند
جب شام کی رنگت کی طرف دیکھتا تھا، چاند جب شام کی رنگت کی طرف دیکھتا تھا، میں تیری سانولی صورت کی طرف دیکھتا تھا۔ چاند جب شام کی رنگت کی طرف دیکھتا تھا، میں تیری سانولی صورت کی طرف دیکھتا تھا۔ حسین صاحب شعر پڑھتا ہوں کہ میں تیری سانولی صورت کی طرف دیکھتا تھا، بس اسی جرم میں چھینی گئی میری آنکھیں، بس اسی جرم میں چھینی گئی میری آنکھیں، میں محبت سے محبت کی طرف دیکھتا تھا۔ بس اسی جرم میں چھینی گئی آنکھیں میری، بس اسی جرم میں چھینی گئی میری آنکھیں، میں محبت سے محبت کی طرف دیکھتا تھا یہ زمانہ میری جانب، لیکن میں تیری چشم عنایت کی طرف دیکھتا تھا یہ زمانہ میری جانب، لیکن میں تیری چشم عنایت کی طرف دیکھتا تھا۔ پھر شعر سناتا ہوں آپ کو، آنکھوں پر شعر سنیں کہ میرا ارماں میری خواہش نہیں ہے، میرا ارماں میری خواہش نہیں ہے، یہ دنیا میری فرمائش نہیں ہے۔ میرا ارماں میری خواہش نہیں ہے، یہ دنیا میری فرمائش نہیں ہے، میں تیرے خواب واپس کر رہا ہوں، میری آنکھوں میں گنجائش نہیں ہے۔ آپ خاموش رہیں تو میں پڑھنا شروع کروں۔ وہ تو اچھا ہے غزل تیرا سہارا ہے مجھے، وہ تو اچھا ہے غزل تیرا سہارا ہے مجھے، ورنہ فکروں نے تو بس گھیر کے مارا ہے۔ وہ تو اچھا ہے غزل تیرا سہارا ہے مجھے، ورنہ فکروں نے تو بس گھیر کے مارا ہے مجھے، جس کی تصویر میں کاغذ پہ بنا بھی نہ سکا، اس نے مہندی سے ہتھیلی پہ اتارا ہے۔ جس کی تصویر میں کاغذ پہ بنا بھی نہ سکا، جس کی تصویر میں کاغذ پہ بنا بھی نہ سکا، اس نے مہندی سے ہتھیلی پہ اتارا ہے مجھے، اور غیر کے ہاتھ سے مرہم مجھے منظور نہیں، تم اگر زخم بھی دے دو تو گوارا ہے۔ غیر کے ہاتھ سے مرہم مجھے منظور نہیں، تم اگر زخم بھی دے دو۔ اس طرح تلخ نوائی سے نہیں چلتا ہے، کام دنیا میں برائی سے نہیں چلتا ہے، پیار زندہ ہے زمانے میں بھلے لوگوں سے، پیار کا نام لڑائی سے نہیں چلتا۔ اس طرح تلخ نوائی سے نہیں چلتا ہے، پیار زندہ ہے زمانے میں بھلے لوگوں سے، پیار کا نام لڑائی سے نہیں چلتا ہے۔ میرے بچوں کی عبادت بھی ہے اس میں شامل، گھر فقط میری کمائی سے نہیں چلتا۔ میرے بچوں کی عبادت بھی ہے اس میں شامل، میرے بچوں پر مجھے شعر یاد آ گیا، سنے آپ کہ یہ پڑھتا ہوں کہ بچوں پر وہ کیا تھا کہ گھر سے نکلتے ہیں جو بزدل ہے مہورت دیکھ کر گھر سے، ستارے اور قسمت دیکھ کر گھر سے نکلتے ہیں۔ روح صاحب، ستارے اور قسمت دیکھ کر گھر سے نکلتے ہیں، جو بزدل ہے مہورت دیکھ کر گھر سے نکلتے ہیں۔ ستارے اور قسمت دیکھ کر گھر سے نکلتے ہیں، جو بزدل ہیں مہورت دیکھ کر گھر سے نکلتے ہیں۔ ہمیں لیکن سفر کی مشکلوں سے ڈر نہیں لگتا کہ ہم بچوں کی صورت دیکھ کر گھر سے نکلتے ہیں۔ ہمیں لیکن سفر کی مشکلوں سے سفر کی مشکلوں سے ڈر نہیں لگتا کہ ہم بچوں کی صورت دیکھ۔ آبائیو نظم خدا کا سوال آپ جانتے ہیں، نظم پڑھتا ہوں بالکل اسی طرح سنیے گا جس طرح آپ نے اس کے پہلے بھی سنا ہے۔ نظم کا عنوان ہے خدا کا سوال۔ میں جب غور کیا کرتا تھا تنہائیوں میں کہ اس قوم کی یہ ذبح حالی، یہ بدحالی، یہ رسوائی، یہ قتل و غارت دنیا کے گوشے گوشے میں کیوں ہے، یہ سبب میں نے جب جاننے کی کوشش کی تو میرے معبود نے میری مدد کی اور مجھے اس نظم کا تحفہ عطا کیا۔ میں خلاق اعظم کا شکرانہ ادا کرتا ہوں، اور آپ کے درمیان یہ نظم کیا ہے، ایک لمحہ فکریہ ہے۔ ہمیں از سر نو اپنے آپ پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ نظم پڑھتا ہوں، خدا کا سوال کہ میرے رب کی مجھ پر عنایت ہوئی،
میرے رب کی مجھ پر عنایت ہوئی کہوں بھی تو کیسے عبادت ہوئی میرے رب کی مجھ پر عنایت ہوئی کہوں بھی تو کیسے عبادت ہوئی حقیقت ہوئی جیسے مجھ پر عیاں علم بن گیا ہے خدا کی زبان میرے رب کی مجھ پر عنایت ہوئی کہوں بھی تو کیسے عبادت ہوئی حقیقت ہوئی جیسے مجھ پر عیاں علم بن گیا ہے خدا کی زبان مخاطب ہے بندے سے پروردگار مخاطب ہے بندے سے پروردگار تو حسن چمن تو ہی رنگ بہار تو معراج فن تو ہی فن کا سنگار مصور ہوں میں تو میرا شاہکار یہ صبحیں یہ شامیں یہ دن اور رات یہ رنگین دلکش حسین کائنات کہ حور و ملائک و جنات میں کیا ہے تجھے اشرف المخلوقات میری عظمتوں کا حوالہ ہے تو ہی روشنی ہے اجالا ہے تو فرشتوں سے سجدہ بھی کروا دیا کہ تیرے لیے میں نے کیا نہ کیا یہ دنیا جہاں بزم آرائیاں یہ محفل یہ میلے یہ تنہائیاں فلک کا تجھے شامیانہ دیا زمین پر تجھے آب و دانہ دیا ملے آبشاروں سے بھی حوصلے پہاڑوں میں تجھ کو دیے راستے یہ پانی ہوا اور یہ شمس و قمر یہ موجے رواں یہ کنارہ بھور یہ شاخوں پہ غنچے چٹکتے ہوئے فلک پہ ستارے چمکتے ہوئے یہ سبزے یہ پھولوں بھری کیاریاں یہ پنچھی یہ اڑتی ہوئی تتلیاں یہ شعلہ یہ شبنم یہ مٹی یہ سنگ یہ جھرنوں کے بجتے ہوئے جل ترنگ یہ جھیلوں میں ہنستے ہوئے سے کمل یہ دھرتی پہ موسم کی لکھی غزل فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے یہ شعلہ یہ شبنم یہ مٹی یہ سنگ یہ جھرنوں کے بجتے ہوئے جل ترنگ یہ جھیلوں میں ہنستے ہوئے سے کمل یہ دھرتی پہ موسم کی لکھی غزل یہ سردی یہ گرمی یہ بارش یہ دھوپ یہ چہرہ یہ قد اور یہ رنگ و روح درندوں چرندوں پہ قابو دیا تجھے بھائی دے کر کے بازو دیا بہن دی تجھے اور شریک سفر یہ رشتے یہ ناطے گھرانہ یہ گھر کہ اولاد بھی دیے والدین الف لام میم قاف اور عین غین یہ عقل و ذہانت شعور و نظر یہ بستی یہ صحرا یہ خشکی یہ تر اور اس پر کتاب ہدایت بھی دی نبی بھی اتارے شریعت بھی دی غرض کے سبھی کچھ ہے تیرے لیے بتا کیا کیا تو نے میرے لیے